بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون، وترجون من الله ما لا يرجون، وكان الله عليما حكيما. وقال تبارك وتعالى أيضا ويخوفونك بالذين من دونه. ناظرين الكرام، دل کی دنیا اس سلسلے کا ایک اور حلقہ لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوں. پچھلے کچھ ایپیسوڈ سے ہماری اور آپ کی بات جاری ہے دل کے اعمال کے سلسلے میں، قلبی عبادتوں کے سلسلے میں. اسلامی شریعت نے جو عبادتیں ہم اور آپ کو دی ہیں، ان عبادتوں میں سے بہت سی عبادتیں ایسی ہیں جن کا تعلق ظاہر سے بھی ہے، باطن سے بھی ہے، اور وہیں کچھ عبادتیں ایسی ہیں جن کا تعلق باطن سے ہے، اور انہی میں سے یہ ایک عبادت جس کا ذکر ہم نے پچھلے ایپیسوڈ میں بالکل اخیر میں کیا تھا، وہ ہے رجاء، امید، اللہ سے امید وابستہ کرنا، امید لگائے رکھنا. ہم نے یہ بات آپ کے سامنے بیان کی ہے کہ یہ تین جذبات، محبت، امید اور خوف، یہ تین جذبات عبادت کا خلاصہ ہیں. عبادت ان تینوں جذبات کے ساتھ ہونی چاہیے. ان میں سے کوئی ایک جذبہ اگر مفقود ہو جائے، نہ پایا جائے، تو پھر عبادت ادھوری ہے، عبادت کا ایک حصہ گویا ادھورا ہے. شکل کے اعتبار سے عبادت مکمل ہو کر بھی کیفیت کے اعتبار سے وہ ایک اہم حصے سے محروم ہے. ہم نے گزشتہ ہفتے آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ رجا اس کا مطلب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ سے امید رکھنا، اس بات کی امید رکھنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے قبول فرمائیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر اچھا بدلہ دیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ جنت دیں گے، اور یہ امید رکھنا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت مجھے نصیب ہوگی. ہر طرح کی اچھی امیدیں وابستہ کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی عبادت میں اور اپنی عبادت کے ذریعے، یہ رجا. ہم نے آپ کے سامنے یہ بات نقل کی تھی کہ مسلمانوں اور کافروں کا فرق اللہ تعالیٰ نے یہ بیان فرمایا کہ ان تکونوا تعلمون فانہم یعلمون کما تعلمون. میدان جنگ میں اگر لگنے والے زخموں کے نتیجے میں تمہیں اگر تکلیف محسوس ہو رہی ہے تو ان کو بھی تکلیف ہو رہی ہے، اس لیے کہ وہ بھی زخمی ہوئے ہیں، لیکن تم میں اور ان میں فرق یہ ہے وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ. جو مشقت، جو تکلیف، جو پریشانی تمہیں لاحق ہوئی ہے، اس کے بدلے میں تمہیں اللہ سے ثواب کی امید ہے، تمہیں اللہ سے بہت سی امیدیں وابستہ کر کے رکھی ہیں تم نے، لیکن مکہ کے مشرکوں کے پاس ایسی کوئی امید نہیں، اس لیے کہ وہ ایمان ہی نہیں رکھتے کہ اللہ سے کوئی امید وابستہ کرتے. سبحان اللہ، یہ آیت کریمہ میرے اور آپ کے سامنے رجا یعنی امید کی ضرورت کو واضح کرتی ہے. دنیا کے اندر بہت سی قربانیاں جو دین کی خاطر دینی پڑتی ہیں، یہ قربانیاں آدمی اسی وقت اچھے انداز میں دے سکے گا جب اسے ایک امید ہوگی اللہ تعالیٰ سے. امید کا جذبہ نہ ہو تو آدمی اپنی بہت ساری چیزوں کی قربانی کیوں دے گا؟ یہ عبادت کا بہت اہم حصہ ہے، بہت اہم پہلو ہے کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید لگائے رکھے. اور یہ بات یاد رکھیں کہ بندے کی امید اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اسے اتنا ہی قریبی بندہ بناتی ہے. حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک نوجوان کے پاس پہنچے، اس کے گھر، جو بالکل موت کے قریب تھا، آخری وقت تھا نوجوان کی موت کا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں پہنچ کر اس سے سوال کرتے، کیف تجدک، تم اپنے آپ کو کیسے پاتے ہو؟ تو اس بندے نے کہا، ارجو رحمت ربی و اخاف ذنوبی، میں اپنے رب کی رحمت کی امید کرتا ہوں اور اپنے گناہوں سے ڈرتا بھی ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا،
یہ دونوں کیفیتیں اگر کسی دل میں جمع ہوتی ہیں تو پھر اللہ تبارک و تعالی جس چیز کی وہ امید لگائے رکھا ہے وہ دیتے ہیں، اور جس سے ڈر رہا ہے اللہ تعالیٰ اس سے اسے بچا لیتے ہیں. سبحان اللہ. امید ایک عبادت کا پہلو ہے، عبادت کا ایک باب ہے، اور عبادت کی ایک بنیاد ہے. عبادت تین جذبات پر، تین ارکان پر جو مبنی ہوتی ہے ان میں سے ایک ہے یہ امید اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے قائم رکھنا، یہ میرے اور آپ کی عبادتوں کی اہم ضرورت ہے. ناظرین کرام، ہم اپنی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں. عبادت کی تیسری بنیاد یا تیسرے رکن یا دل کی عبادتوں قلبی اعمال میں سے ایک اور عمل کے تذکرے کی طرف، وہ ہے خوف. خوف کیا ہے؟ خوف کا سیدھا سا مطلب اردو زبان میں ڈر ہے، اور عربی زبان میں اس کی تشریح یوں کی جاتی ہے کہ آدمی کسی معلوم حقیقت کی بنیاد پر یا متوقع حقیقت کی بنیاد پر، یعنی آدمی گمان کر لیتا ہے، آدمی کوئی چیز یقینی طور پہ علم ہے یا اس کو کسی چیز کا گمان ہے، تو گمان یا یقین کی بنیاد پہ کسی ناپسندیدہ چیز کی توقع رکھے، یہ خوف ہے. آدمی کو معلوم ہے یقینی طور پہ کہ کوئی چیز اس کو نقصان دہ اس تک آنے والی، کوئی نقصان دہ بات اس کو لاحق ہونے والی، یا آدمی کو گمان ہو گیا کہ کوئی نقصان اسے پہنچنے والا ہے، تو چاہے یقین کی بنیاد پر یا گمان کی بنیاد پہ ناپسندیدہ بات کی، ناپسندیدہ چیز کی توقع انسان کے اندر ہو تو یہ خوف ہے. اسلامی شریعت نے خوف کے سلسلے میں یہ بات بیان کی کہ یہ بھی عبادت کا حصہ ہے. ہم اس کی وضاحت کرنے سے پہلے دوسرے کچھ الفاظ ہیں جو اسی کے ہم معنی ہیں ان کو بھی سمجھ لیتے ہیں. ایک لفظ ہے جس کو اسلامی شریعت میں استعمال کیا گیا، جس کا تذکرہ آیا، وہ ہے رہبت. الرہبت، رہبت کا معنی بھی خوف ہی کا ہے، رہبت کا معنی بھی خوف ہی کا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَإِيَّا يَفَرْحَبُونَ، رہبت کا معنی یہ ہے کہ آدمی کسی ڈراؤنی چیز سے، ایسی چیز جس سے خوف زدہ ہوا جا سکتا ہے، ایسی چیز سے اگر ڈرے تو اس کو رہبت کہتے ہیں. اگر کوئی آدمی کسی ایسی چیز سے جس سے ڈرا نہیں جا سکتا ڈرتا ہے تو اسے خوف کہہ سکتے ہیں، رہبت نہیں کہیں گے. رہبت کا مطلب وہ کہ ایسی چیز جس سے ڈرا جا سکتا ہے اگر اس سے ڈرتا ہے تو اس کو رہبت کہتے ہیں. یہ ڈر ہی کی ایک اور قسم ہے، اور ایک اور لفظ ہے جو اسلامی شریعت میں استعمال ہوا ہے، وہ ہے خشیت کا. خشیت کے معنی بھی ڈر کے ہیں، لیکن خشیت میں اور خوف میں جو فرق ہو سکتا ہے وہ یہ ہے کہ خشیت میں تعظیم کا پہلو بھی ساتھ میں ہوتا ہے. آدمی کے ڈر میں اگر تعظیم کا پہلو، یعنی اس کو بڑا سمجھنے کا پہلو، جس سے ڈر رہا ہے اس کی عظمت کا پہلو بھی آ جاتا ہے، وہ ڈر اس کی اپنی عظمت کی وجہ سے ہو، جس چیز سے ڈر رہا ہے اس چیز کی عظمت کی وجہ سے اس کے اندر یہ ڈر آ رہا ہے، تو یہ خشیت کہلاتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا فلا تخشوہم واخشونی، تم ان سے نہ ڈرو، تم مجھ سے ڈرو. یہ کچھ کلمات ہیں جو ملتے جلتے کلمات ہیں جو حقیقت میں ایک ہی عبادت کی مختلف حالتوں کو واضح کرتی ہیں. خوف ایک عام لفظ ہے، خوف ایک عام لفظ ہے جس میں کسی بھی قسم کے ڈر کو شامل کیا گیا ہے. رہبت، ایسی چیز سے ڈرنا جس سے ڈرا جا سکتا ہے، اور خشیت، ایسا ڈر جس ڈر کے اندر تعظیم کا پہلو بھی غالب رہے. اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ یہ تینوں کے تینوں جو پہلو ہیں یہ عبادت کا حصہ ہیں، یہ عبادت کی قسمیں ہیں. ان میں بندہ اسلامی شریعت کے آداب کو جانے اور جان کر پھر اللہ تبارک و تعالی سے ڈرنے کی کوشش کرے، عبادت کو صحیح طریقے سے بجا لانے کی کوشش کرے، اس خوف کی عبادت کو بھی صحیح طریقے سے صحیح مقام پہ انجام دے. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر یہ بات بیان فرمائی فلا تخافوہم وخافونی ان کنتم مؤمنین، اگر تم مومن ہو تو تم ان سے نہ ڈرو بلکہ مجھ سے ڈرو. ناظرین کرام، ہم نے آج کے اپنے اس حلقے میں آپ کے سامنے رجا کا تذکرہ کیا. آپ چاہیں تو یوں کہہ سکتے ہیں کہ خوف یہ رجا کی ضد ہے، امید کی ضد ہے. آدمی اچھی چیز کی توقع رکھتا ہے تو یہ امید ہے، اور وہی ناپسندیدہ چیز سے بچنا چاہتا ہے، ایک ڈر ہے، تو یہ جو ہے خوف ہے. یہ دونوں ایک دوسرے کی ضد ہیں، ایک دوسرے کو مکمل کرتے ہیں. یہ ایک ایسا جذبہ ہے، ایک ایسی چیز ہے کہ بندہ رجا امید بھی رکھے لیکن امید آزاد نہیں ہے، اس کے اندر خوف کا عنصر شامل ہے. اور بندہ خوف بھی رکھے، خوف ایسا نہیں جو صرف ڈر ہی ڈر ہے، نہیں، اس کے ساتھ امید کا ایک پہلو بھی لگا ہوا ہے. نہ یہ مکمل امید ہے جو آزاد ہی آزاد ہے، نہ یہ مکمل خوف ہے جو ڈراتی ہی ڈراتا ہے،
بلکہ امید خوف کے ساتھ جڑی ہوئی اور خوف امید کے ساتھ جڑا ہوا ہے، ایک ایسی ایک عبادت ہے یہ. اور قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے خوف کی جو اقسام بیان کی ہیں ان کے مطابق بہت سے خوف ایسے ہیں جو عبادت ہیں اور کچھ خوف ہیں جو عبادت نہیں ہیں. ناظرین کرام، ہم یہاں ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس لوٹ کر خوف کی ان قسموں کو سمجھیں گے اور اپنی زندگی میں اس خوف کو لانے کی کوشش کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین کرام، بریک کے بعد ہم لوگ واپس لوٹے ہیں. بریک پر جانے سے پہلے ہم نے قلبی عبادتوں یا عبادتوں کے تین جو بنیادی ارکان ہیں ان میں سے ایک اہم رکن خوف کا تذکرہ شروع کیا تھا. ہم نے خوف کو سمجھا، رہبت کو سمجھا، خشیت کو سمجھا ہے. اب ذرا ہم اس کی اقسام کی طرف آتے ہیں، اس کی قسموں کو جانتے ہیں، کتنی اس کی قسمیں ہیں. اہل علم نے لکھا ہے کہ خوف کی تین قسمیں ہیں جو قرآن و سنت کے اندر جن کا ذکر آیا ہے. ایک خوف ہے جس کو خوف السر کہا جاتا ہے، اور خوف السر کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ بندہ کسی کے تعلق سے بھی، کسی بھی مخلوق، کسی بھی جن، کسی بھی شیطان، کسی بھی انسان یا کسی کے تعلق سے بھی اس قسم کا دل میں ڈر بٹھا لے کہ وہ میرا جو ہے مجھے نقصان پہنچا سکتا ہے، غیبی طور پر وہ مجھے نقصان پہنچا سکتا ہے. اس قسم کا یقین رکھنا یہ خوف السر کہلاتا ہے. اس کو سمجھنے کے لیے ہم لوگ قرآن مجید کی ایک آیت کا سہارا لیتے ہیں. قوم عاد نے ہود علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو گفتگو کی تھی اس کے کچھ الفاظ اللہ نے نقل کی. اللہ نے فرمایا کہ قوم نے حضرت ہود سے کہا تھا، ان نقول الا اعتراك بعض آلہتنا بسوء، ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ تم یہ جو معاملہ شروع کیے ہوئے ہو، ہم تو یہ تم کو نبی تو نہیں سمجھتے بلکہ ہم یوں سمجھتے ہیں کہ شاید ہمارے بعض معبودوں نے تم پر جھپٹا مارا ہے، سزا ملی ہے، ہمارے اپنے معبودوں نے تمہیں جو ہے نقصان پہنچایا ہے. حضرت ہود نے کہا، قال انی اشہد اللہ واشہد، لوگوں میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں، تم بھی گواہ بنو، انی بری مما تشرکون، کہ میں اس شرک سے بری ہوں جو تم کر رہے ہو. من دونہ فکیدونی جمیعا، اس کو چھوڑ کر جتنے چاہے تم مکاریاں کرو، جتنی چال چلنا چاہتے ہو چلو، جتنی چالیں چلنا چاہتے ہو چلو، ثم لا تنظرون، پھر تم مجھے مہلت بھی مت دو. انی توکلت علی اللہ ربی وربکم، میں تو صرف میرے اپنے رب اور تمہارے رب پر بھروسہ کرتا ہوں. ما من دابت الا هو آخذ بناصیتها، جتنے بھی زمین پر چلنے والے ہیں، رینگنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی پیشانی کو اپنے ہاتھ میں لیے ہوئے. ان ربی علی صراط مستقیم، بے شک میرا رب سیدھے راستے پر ہے. ناظرین کرام، اس آیت نے خوف کا معنی بھی واضح کیا اور اس خوف کا حکم بھی بیان کیا اور اس خوف کے سلسلے میں بچنے کا ذریعہ بھی اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں بیان کر دیا. کہا یہ یقین رکھنا کہ ہمارے معبود تمہارا نقصان کر رہے ہیں، کسی کے تعلق سے بھی یہ عقیدہ رکھنا کہ اگر وہ ناراض ہو گئے تو ہماری بگڑ جائے گی، ہماری تجارت کا نقصان ہو جائے گا، ہمارے گھر میں کوئی آفت آ جائے گی، اپنا کوئی قریبی انتقال کر جائے گا، میرا نقصان ہو جائے گا. ایک ڈر، خفیہ ڈر جو دل میں بسا رہتا ہے، یہ اگر ڈر ہو، ڈر کی یہ قسم ہو، تو یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہونا چاہیے. یہ ڈر صرف اللہ کا بسا ہونا چاہیے، اللہ کے علاوہ کسی اور کا ڈر اس دل کے اندر نہیں ہونا چاہیے. اور اگر یہ ہوتا ہے تو یہ کھلے قسم کا شرک ہے. آپ یہ ڈر رکھتے ہو کہ فلاں پیر، فلاں فقیر، فلاں آستانے والے، فلاں بابا، فلاں شخصیت میرا کچھ بگاڑ دے گی، میرا کچھ نقصان کر دے گی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے یہ جو خوف السر ہے، خفیہ جو ڈر ہے، اس ڈر کو آپ نے اللہ کے ساتھ خاص کرنے کے بجائے غیر اللہ کو دے دیا، اور یہ شرک ہے. انی بری مما تشرکون، اور میں بری ہوں اس شرک سے جو تم لوگ کر رہے ہو. پھر اس کے بعد حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا جواب پوری طریقے سے قوم کے سامنے رکھا تو کہا، من دونہ فکیدونی جمیعا، چلو تم یہی کہتے ہو تمہارے معبود ہیں تو جتنی چالیں چل سکتے ہو چل کر دیکھ لو، جو ہوا ہے تم کہتے ہو کہ یہ سزا ہے، میں کہتا ہوں نہیں، اگر تم کو اصرار ہے چلو اب کر کے دکھاؤ، کوئی بھی چال چل لو، کوئی بھی چال چل لو، اور میرا کچھ بگاڑ کر دکھاؤ، اور مجھے مہلت بھی مت دو. تم ذرا بگاڑ سکتے ہو تو بگاڑو تمہارے اپنے معبودوں کے ذریعے، لیکن یقین رکھو کہ میرا جو رب ہے میں اسی پہ بھروسہ کرتا ہوں، اور میرا رب
مجھے جو بتا رہا ہے کہ صرف اسی کے اختیار میں ڈر صرف اسی کا ہونا چاہیے, اس میں وہ صراط مستقیم پر صحیح راستے پر صحیح بتا رہا ہے. اور یہ بھی یقین رکھو کہ میرا رب سب کو اپنے اختیار میں رکھے ہوئے ہے, سب کو وہ پکڑے ہوئے ہے. آخذ بناصیتہا, ہر چیز کی پیشانی کو اس نے پکڑ رکھا ہے. سبحان اللہ, یہ آیت کریمہ میرے اور آپ کے سامنے خوف السر کے درجے کو واضح کرتی. اس قسم کا ڈر اگر کوئی بندہ اپنے دل میں رکھتا ہے تو یہ ڈر شرک میں داخل کر دیتا ہے, بندے کو شرک میں داخل کر دیتا ہے. آپ دیکھیں مشرکین مکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈرایا کرتے تھے, اللہ تبارک و تعالی نے ان کا تذکرہ کیا, اللہ تبارک و تعالی نے ان کا تذکرہ بطور طنز کیا. اللہ تعالی نے فرمایا وَيُخَوِّفُونَكَ بِالَّذِينَ مِن دُونِهِ, یہ دیکھو اللہ تعالیٰ کے علاوہ دوسرے معبودوں سے تم کو یہ ڈراتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ڈرنا نہیں ہے, آپ کو ڈرنا نہیں ہے, ڈرنا صرف اور صرف اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہے. یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنائی اور سمجھائی ہے. ناظرین کرام, یہ خوف کی پہلی قسم ہے, جس قسم کا ڈر ہمارے اور آپ کے دل میں مختلف قسم کے لوگوں اور مختلف قسم کے جن, شیاطین, بھوت, پریت اور فلاں سے متعلق بسا ہوا ہے, یہ شرک ہے. اس سے نکال باہر کریں, اس کو نکال باہر کریں, اس سے اپنے آپ کو باہر نکال لائیں. اللہ تعالیٰ ہی کا صرف ڈر ہو اور اللہ تعالیٰ کے علاوہ بقیہ سب کے مقابلے میں ہم نڈر ہوں, ہم اپنے آپ کو جو ہے ہمت والا رکھیں, یہ ضروری ہے. اس لیے کہ یہ عبادت کی بنیاد ہے, عبادت مکمل ہوتی ہے اس کے ذریعے. یہ عبادت کے تین ارکان میں سے, ان تین سے مکمل ہو کر ہی عبادت عبادت کہلاتی ہے, محبت بھی, رجا بھی اور خوف بھی. اللہ کا صرف بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اپنے دل میں ڈر رکھے. خوف کی جو دوسری قسم ہے, اس خوف کو اہل علم نے کہا کہ ایسا خوف کہ آدمی کسی کے ڈر سے اپنے واجبات میں, شریعت کے جو واجبی احکام ہیں ان پر عمل کرنے سے باز آ جائے, یا دوسرے الفاظ میں کہیے کہ آدمی کسی اور کے ڈر سے شریعت پہ عمل کرنا چھوڑ دے. یہ جو معاملہ ہے یہ بھی خوف کا وہ درجہ ہے جسے عبادت میں داخل کیا گیا, یہ عبادت کو مکمل کرنے والا درجہ. یہ ڈر صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہونا چاہیے, کسی اور سے ڈر کر شریعت کے کسی مسئلے پہ عمل کرنے سے رکنا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس خوف میں شرک کرنے کے برابر. اہل علم نے اسے عبادت کے مکملات میں شمار کیا, عبادت کو مکمل کرنے کے ذرائع میں شمار کیا. آپ دیکھیں یہ معاملہ مشرکین مکہ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان پیش آیا تھا. جنگ احد کے بعد مسلمان زخمی حالت میں تھے اور سب کے سب اپنے زخمیوں کو اٹھا کر لانے اور اپنے انتقال شدہ, شہید شدہ افراد کو دفن کرنے میں لگے ہوئے تھے, اور اس کے بعد مدینہ لوٹے تو مشرکین مکہ نے مسلمانوں کو ڈرانے کے لیے کہلا بھیجا کہ وہ لوگ پلٹ کر واپس حملہ کرنے والے ہیں, تاکہ مسلمان واپس لوٹ جائیں, تاکہ مسلمان ان پر حملہ نہ کریں, جہاد نہ کریں. ان کو ڈرانا چاہا مسلمانوں کو, مسلمانوں کو ڈرانا چاہا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں آیت کریمہ اتاری, فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے الذین قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم ایمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ وہ بندے ہیں کہ ان سے لوگوں نے کہا ان الناس قد جمعوا لكم, لوگ تمہارا استقبال کرنے, تم سے لڑنے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں. فزادهم ایمانا, تو پیچھے ہٹنے کے بجائے اس خبر نے ان کے دل کے اندر ڈر نہیں پیدا کیا, اس خبر نے ان کے ایمان میں اضافہ ہی کیا. وقالوا حسبنا الله ونعم الوکیل, اور انہوں نے کہا اللہ تعالی ہمیں کافی ہے اور کیا ہی بہترین کارساز ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ ڈرانا چاہتے تھے, مسلمانوں کو جہاد کے لیے نکل کر آنے سے روکنا چاہتے تھے. غزوہ حمراء الاسد کا یہ تذکرہ جو جنگ احد کے فوراً بعد پیش آئے, اللہ تبارک و تعالی نے مسلمانوں کی تعریف کی, کہا کہ یہ خوف ان کی راہ میں رکاوٹ نہیں بنا. آدمی اگر واجبات سے رک جاتا ہے کسی کے ڈر سے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کے دل میں ابھی ایمان مکمل نہیں ہوا. عبادت کا ایک درجہ, ایک حصہ یہ بھی ہے کہ آدمی کسی سے نہ ڈرے, شریعت پر عمل کرنے کے سلسلے میں کسی کا ڈر اپنے دل میں نہ رکھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے خوف کی اس قسم کو قرآن مجید کی دوسری آیت میں بھی سمجھایا. اللہ نے فرمایا انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَ الزَّكَاةَ
وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهِ، کہا مسجدیں تو وہ لوگ تعمیر کرتے ہیں، مسجدیں تو وہ لوگ آباد کرتے ہیں، وہ لوگ تعمیر کرتے ہیں جو ایمان والے ہیں، اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان لانے والے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، ساری صفات اللہ نے گنائی، آخر میں کہا وَلَمْ يَخْشَ إِلَّا اللَّهِ، اور اللہ کے علاوہ کسی اور سے ڈرتے نہیں۔ اسے معلوم یہ ہوا کہ کسی اور کا ڈر اگر پالتے ہیں اور اس کی وجہ سے جہاد سے رکتے ہیں، کسی بھی خیر کے کام سے رکتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ لوگ اپنے دل کے اندر ابھی خوف کا جو درجہ اللہ ہی کے لیے خالص ہونا چاہیے، خاص ہونا چاہیے، اس درجے کو کسی اور کو بھی دے رہے ہیں۔ ناظرین کرام، ہم نے اب تک آپ کے سامنے خوف کی دو قسموں کا تذکرہ کیا، ایک خوف، خوف السر، خفیہ ڈر، جو خالصتاً اللہ ہی کے لیے ہونا چاہیے، غیر اللہ کے لیے ہو تو شرک ہے، دوسرا خوف کہ جس خوف کے نتیجے میں بندہ نیکیوں پر عمل کرنے سے رک جائے کسی سے ڈر کر، یہ بھی عبادت کا حصہ ہے، عبادت کو مکمل کرنے والا، ایمان کو مکمل کرنے والا ذریعہ ہے۔ بندہ ان دونوں کو اللہ ہی کے لیے خالص کرے، کسی اور کا ڈر اپنے دل کے اندر نہ رکھے۔ آج کی اپنی ملاقات میں ہم اپنے اس موضوع کو یہیں روکتے ہیں، انشاءاللہ اس موضوع کے کچھ بقیہ حصے کو ہم لوگ اپنے اگلے ایپیسوڈ میں سنتے ہیں۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔